رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين۔ قرآن ایک زندہ جاوید کتاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ اگر کسی کو یہ لگتا تھا کہ قرآن کے یہ اصول نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اب لاگو نہیں ہیں، تو جو لوگ ہجرت کر کے آنا چاہ رہے ہیں خلافت میں یا ہجرت کر کے آ چکے ہیں، ان سب کو یہ واضح ہو جانا چاہیے۔ اب ان کو نظر آ رہا ہوگا کہ کیسے قرآن ایک زندہ کتاب ہے جو زندہ اور روشن اور نور ہے، اور اس کا ایک ایک حکم آج بھی ویسے ہی لاگو ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لاگو تھا، اور اس کے جو اصول پس پشت ڈال دیے گئے تھے وہ اصول آج بھی اسی طرح لاگو ہیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لاگو تھے۔ جو مرد حضرات یہاں پر ہجرت کر کے آ رہے ہیں، ان کو تو یہ اصول معلوم ہیں کہ ہم نے خلافت کے ساتھ ایک بیعت والا رشتہ رکھنا ہے، معروف میں کوئی ولا یعصی نکا فی معروف جیسے عورتوں کو کہا گیا، اسی طرح مردوں کو یہ بات پہلے سے معلوم ہے کہ نیکی کے کاموں میں کوئی نافرمانی نہیں کرنی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اگر کوئی ایسا حکم آ جائے جو اللہ اور اس کے رسول کے صریح احکامات کے مخالف ہے تو اس کو اوائڈ کیا جائے گا، اس کو اوائڈ کیا جائے گا، اللہ نہ کرے کہ ایسی سچویشن کبھی ہو۔ اگر اللہ نے ایسی سچویشن کرنی ہوتی تو پھر پہلے بھی نظام چل رہا تھا، اللہ نے خلافت کیوں قائم کروانی تھی؟ اللہ سے پوری امید ہے انشاءاللہ ایسا کبھی ہوگا نہیں، ہوتا نہیں ہے، لیکن اصول اللہ نے بتا دیا کہ خیر کے کاموں میں، معروف کے کاموں میں اطاعت لازم ہے۔ یہ مردوں کو تو بات معلوم ہے، لیکن اب کیونکہ الحمدللہ یہاں پہ خواتین بھی فیملیز بھی آ رہی ہیں تو ان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ وہ اللہ نے یہاں پہ تو اصول بتا دیا۔ یہ میں پھر بتا دیتا ہوں، یہ خطرناک بات ہے کہ لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہم، کہ مسلمان مردوں کے لیے کافر عورتیں حلال نہیں ہیں اور مسلمان عورتوں کے لیے کافر مرد حلال نہیں ہیں۔ یہ اصول اللہ نے بتا دیا ہے کہ اگر کوئی یہاں پر ہجرت کر کے مرد آ گیا ہے اور اس کی عورت، اس کی بیوی اس حق کو تسلیم نہیں کر رہی، اس خلافت کو تسلیم نہیں کر رہی، تو دراصل وہ کفر کر رہی ہے اللہ کے احکامات کا۔ اور اسی طرح اگر کوئی بیوی اس چیز کو تسلیم کر چکی ہے، کوئی عورت تسلیم کر چکی ہے خلافت کو، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو، اور اس کا شوہر تسلیم نہیں کر رہا، تو وہ کفر پہ ہے۔ تو یہ اصول تو بالکل واضح ہے، لیکن اس کے اندر ایک تھوڑی سی کلیریفیکیشن ضروری ہے کہ کفار بھی مختلف قسم کے ہیں۔ ایک کفار وہ ہیں کہ جو ہندو مت کے اوپر ہیں، بتوں کی پوجا کرتے ہیں، یہ وہ کفار ہیں جو آسمانی مذاہب دین ابراہیمی کو نہیں مانتے، ان کے اندر وہ ایتھسٹ بھی آ جاتے ہیں کہ جو اللہ کو ہی نہیں مانتے۔ ایک کفار وہ ہیں، ان کو، ان سب کو ہم ایک کیٹیگری میں ڈالیں گے، چاہے وہ کسی بت کی پوجا کرتے ہیں، چاہے وہ خدا کو نہیں مانتے، چاہے وہ کسی نعوذ باللہ دیوی دیوتا کی پوجا کرتے ہیں، نعوذ باللہ کسی بھی چیز کی وہ پوجا کرتے ہیں یا کسی کی بھی نہیں کرتے، وہ سب کس میں آ جائیں گے؟ ان میں آ جائیں گے کہ جو دین ابراہیمی کو نہیں مانتے، آسمانی مذاہب کو نہیں مانتے۔ کس کو نہیں مانتے؟ دین ابراہیمی کو نہیں مانتے۔ یہ ایک قسم کے کفار ہیں۔ دوسرے قسم کے کفار وہ ہیں کہ جو کسی دین ابراہیمی پہ ہیں،
مثال کے طور پر یہود جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں، آپ کے بعد باقی انبیاء کو مانتے ہیں، لیکن کسی لیول پہ رک جاتے ہیں، مثال کے طور پر حضرت موسیٰ تک رک گئے، یا اس کے بعد آنے والے انبیاء تک کسی پہ بھی جا کے رک گئے، ان کو ہم وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو مانتے ہیں، یہ ہیں دین ابراہیمی پہ، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ ماننے کی وجہ سے کیا ہیں؟ کافر ہیں۔ ان میں دوسری کیٹیگری وہ آ جائے گی جیسے عیسائی ہیں، وہ بھی آ کے رک گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک مانتے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، یہ بھی کافر ہیں۔ پھر وہ کیٹیگری آ گئی کہ جیسے آج کے دور میں ہیں لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، زبان سے مانتے ہیں، عمل سے نہیں مانتے، خلافت کو نہیں مانتے، ہجرت کو نہیں مانتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بار بار احکامات کے باوجود امام مہدی کو نہیں مانتے، یا امام مہدی کے آنے سے انکاری ہیں، سرے سے انکاری ہیں جیسے غامدی اور اس کے فالوورز، یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کے کچھ احکامات آج کے دور میں لاگو ہی نہیں ہیں۔ اس طرح کے لوگ جو ہیں یہ سب ہیں دین ابراہیمی پہ، لیکن یہ ایک کیٹیگری میں آ جائیں گے۔ اب جو خواتین مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف آ رہی تھیں، وہ کس سے آ رہی تھی؟ ہندوؤں کی ایک قسم سے آ رہی تھی، یعنی کہ وہ بتوں کی پوجا کرنے والے تھے، دین ابراہیمی کو وہ نہیں مانتے تھے۔ یہ جو کفار تھے ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ مسلمانوں کے لیے حرام ہیں اور مسلمان ان کے لیے حرام ہیں، چاہے مرد یا عورتیں۔ آ رہی ہے سمجھ بات؟ اگر کوئی ہندو مت یا ایتھیزم یا کسی بھی ایسے مذہب سے ہے کہ جو اللہ کو نہیں مانتے یا دین ابراہیمی میں سے کسی بھی مذہب پہ نہیں ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں یہ کیا ہیں؟ دین ابراہیمی میں بھی صرف کون کون سے؟ یہودی، عیسائی، اور پھر آج کے دور میں جو لوگ خود کو مسلمان کہتے ہیں لیکن عمل سے مسلمان نہیں ہیں، ان دونوں میں ڈفرینس ہے۔ جو ہندو مت سے آئیں گے ان کے ساتھ نکاح باقی نہیں رہے گا۔ جب مسلمان ہو گیا، مثال کے طور پر ایک مرد اور عورت ہندو ہیں، ان میں سے ایک مسلمان ہو گیا تو اب ان کا نکاح ختم ہو جائے گا۔ مرد اگر مسلمان ہو گیا تو بیوی کو اسے چھوڑنا پڑے گا، بیوی اگر مسلمان ہو گئی تو اسے شوہر کو چھوڑنا پڑے گا، وہ نکاح باقی نہیں رہے گا، یہ ایک دوسرے کے لیے حلال نہیں ہے۔ لیکن کیونکہ اسلام میں، دین ابراہیمی میں، یہ جائز ہے کہ مسلمان کراہت کے ساتھ، جائز ہے، اجازت ہے اس کی، یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے کہ یہود اور عیسائیوں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، اسی طرح یہاں پہ بھی یہ معاملہ ہوگا کہ اگر مسلمانوں میں سے کوئی ہجرت کر کے آ گیا ہے اور اس کے ساتھ اس کے بیوی بچے آئے ہیں یا نہیں آئے، تو ان کا معاملہ بھی ایسے ہے کہ وہ نکاح نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وہ دین ابراہیمی پہ ہی ہیں، بلکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپرنٹلی زبان سے مانتے ہیں، عمل سے نہیں مانتے۔ لیکن ساتھ میں یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ یہ کوئی اچھی حرکت نہیں ہے، یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے۔ شوہر چاہے تو اپنے بیوی کو اس کفر کی وجہ سے چھوڑ بھی سکتا ہے، اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جائے گا، کوشش یہی ہوگی کہ اس کی بیوی ایمان پہ آ جائے، خلافت پہ آ جائے، اسلام اور اس کے اصولوں کو، خلافت کے اصولوں کو مان لے، اسی کی پوری کوشش ہوگی۔ لیکن اللہ نہ کرے جیسے دو مسلمانوں میں اختلاف رائے کی وجہ سے، ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے طلاق ہو سکتی ہے یا ہو جاتی ہے، بعض اوقات اپریشیٹ بھی کیا جاتا ہے، اللہ نہ کرے اس طرح کی سچویشن بھی ہو سکتی ہے۔ تو جیسے مردوں کے لیے ضروری ہے کہ خلافت میں آئیں، اس کے اصولوں کو مانیں اور اس کے ساتھ اطاعت والا معاملہ رکھیں، اسی طرح عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ بس ایسے ہی نہیں زندگی گزارتے رہیں، ٹھیک ہے کہ بھائی جدھر شور ہے ہم بھی ادھر ہی ہیں، ساتھ ساتھ شور کو تنگ بھی کرتے رہیں، اور اگر کوئی مرد ایسے ہو چکا ہے تو یعنی عورت اگر خیر پہ آ چکی ہے، مرد نہیں آیا، تو ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف اور ٹسل والا معاملہ رکھیں۔ اس بات سے مردوں کو بھی نکلنا ہوگا، عورتوں کو بھی نکلنا ہوگا، اور اکثر ایسے ہی ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ یہاں پہ ہجرت کر کے جو مرد آئیں گے، اگر وہ شادی شدہ ہیں تو ان کے ساتھ ان کے بال بچے بھی آ جائیں گے، لیکن بال بچوں کے لیے یہی معاملہ ہے کہ بس ایک جگہ سے دوسری جگہ جیسے ویسے زندگی میں چلتے رہتے ہیں، اسی طرح یہاں پہ بھی آگے ان کے لیے ایک شفٹنگ ہی ہے، لیکن ان کو یہ بات بالکل کلیئر معلوم ہونی چاہیے کہ کسی بھی وقت
اللہ کی طرف سے سختی بھی ہو سکتی ہے۔ اس معاملے کو ڈھیل کے طور پر نہیں لینا، آسانی کے طور پر بالکل کیجول نہیں لے لینا۔ جیسے آپ کا شوہر ہجرت کر کے آیا ہے، بچوں کو بات اسی طرح سمجھائی جائے، اور عورتوں اور بیویوں کو بھی یہ بات اسی طرح سمجھائی جائے۔ خلافت اور اللہ کے اصول مردوں اور عورتوں کے لیے برابر ہیں، ہر ایک کے اوپر لاگو ہیں، اور ان اصولوں کی اطاعت ہر ایک کے لیے لازم ہے۔ اور جب تک اللہ نے موقع دیا ہوا ہے، اس وقت تک دین کو سیکھ لیں، اس کے اوپر عمل کریں، اس سے پہلے کہ کوئی ایسی سچویشن آ جائے کہ جب مشکل ہو جائے اس سچویشن سے نکلنا، اور پھر اللہ کوئی فیصلہ فرما دے، اور پھر اس وقت احساس ہو یا گلٹ ہو کہ ہمیں پہلے بات مان لینی چاہیے تھی۔ اور پہلے بھی ایسے ہو چکا ہے، سب سے پہلا ہجرت کرنے والا آپ لوگوں کے سامنے میں ہوں، اور جب میری بیوی نے اس ہجرت کو قبول نہیں کیا، اس خلافت کو قبول نہیں کیا، اور بچوں سمیت وہیں پہ دارالکفر میں رکنے کی کوشش کی، تو چاہے وہ مسلمان تھی اپرنٹلی، لیکن کیونکہ اس نے ہجرت نہیں کی، اس حق کو قبول نہیں کیا، تو مجھے اسے طلاق دینی پڑی۔ اسی طرح جب ہجرت کر لی تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پہلی خاتون کو بھی ہجرت کروائی، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پھر اس کے ساتھ نکاح بھی کیا، اور پھر وہ چاہے کفار بلاتے رہے بار بار، ہم نے اسے لٹایا نہیں، اور اللہ کی توفیق سے ہم نے اس کے اوپر سٹینڈ بھی لیا، اور اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ یہی ریاست ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کو گارڈ کرنا، ایک دوسرے کے حقوق کی حفاظت کرنا، اور جو اسلام نے حق دیے ہیں، جو حفاظت دی ہے، اس کو گارڈ کرنا، یہی خلافت ہے، یہی سٹیٹ ہے۔ کیونکہ ہم ایک سٹیٹ کے اندر رہ رہے ہیں، یہ کوئی انڈیپینڈنٹ سٹیٹ نہیں ہے، تو ہم نے اس سٹیٹ، پاکستان کی سٹیٹ کے قوانین کے اندر رہتے ہوئے انہی طریقوں سے خلافت کے اصولوں کے اوپر عمل کیا ہے۔ کیونکہ پاکستان کی سٹیٹ بھی ہر بالغ کو عقل کو اجازت دیتی ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، کہ وہ اپنی مرضی سے جہاں چاہے رہ سکے، جہاں چاہے نکاح کر سکے، اور چاہے اس کے ماں باپ ہوں، بہن بھائی ہوں، گھر والے ہوں، کوئی اس کو فورس نہ کرے کہ اس کا زبردستی کہیں شادی کی جائے یا زبردستی شادی توڑوائی جائے۔ لہٰذا ہم نے انہی اصولوں کے اوپر چلتے ہوئے جو نکاح ختم کیا، طلاق دی، وہ بھی پاکستان کی سٹیٹ کے اصولوں کے اندر رہتے ہوئے، اور جو نکاح کیا وہ بھی پاکستان کی سٹیٹ کے اصولوں کے اندر رہتے ہوئے۔ اسی طرح جو سٹیٹ ہمیں اپنی حفاظت کے حقوق دیتی ہے، انہی اصولوں کے اندر رہتے ہوئے ہم نے ایک دوسرے کی، اللہ کے فضل سے، اللہ کی مدد سے حفاظت بھی کی، اور اپنی عزت، ناموس، آبرو، اور ایک سوشل سٹیٹ کی ایک اللہ کی توفیق سے حفاظت بھی کی، اس کو گارڈ بھی کیا، اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، اور یہی اصول آئندہ آنے والوں کے لیے بھی ہیں۔ یہ کچھ چیزیں میں بہت کلیئر کرنا چاہ رہا تھا، کیونکہ کچھ خواتین بھی ہم سے پوچھتی رہتی ہیں کہ ہم نے جمعے میں آنا ہے، ان کو یہ بات کلیئر ہو جانی چاہیے کہ صرف ٹریول کر کے جمعے میں آ جانا اور جمعہ پڑھ کے واپس چلا جانا، یہ خلافت میں شامل ہونا نہیں ہے۔ خلافت میں شامل یہ ہونا ہے کہ پھر آپ کو یہاں پہ آنا پڑے گا، اور یہیں پہ رہنا پڑے گا، اور یہاں کے اصولوں کو فالو کرنا پڑے گا۔ اور اب اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ کوئی بھی بس چل کے آ جائے اور یہاں پہ آ کے کہے کہ میں ہجرت کر کے آ گیا ہوں یا آ گئی ہوں۔ جس نے ہجرت کر کے آنا ہے، وہ اب کمیونیکیشن کا دور ہے، ہم نے اپنے کانٹیکٹس اور نمبرز، ایکسیس ہر کسی کو دی ہوئی ہے، دنیا میں کہیں پہ بھی ہو وہ رابطہ کر کے پہلے وہ پرمیشن لے گا، اس کا انٹرویو وہیں پہ ہو جائے گا، یہ نہیں کہ یہاں پہ آ جائے اور پھر انٹرویو ہو۔ اور کیونکہ یہاں پہ سٹیٹ موجود ہے، ایسے نہیں کہ کوئی خاتون کنواری ہو یا شادی شدہ وہ اٹھ کے یہاں پہ آ جائے اور وہ ہم سے ایکسپیکٹ کرے کہ ہم اسے گارڈ کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ پہلے پاکستان کی سٹیٹ کے اصول لاگو ہوتے ہیں، بعد میں ان قوانین کے اندر رہتے ہوئے یہاں خلافت کے اصول امپلیمنٹ ہوں گے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی شادی شدہ عورت یہاں پہ آ جائے اور وہ کہے کہ اب مجھے طلاق ہو گئی ہے اپنے شوہر سے، ایسا نہیں ہے۔ پاکستان کی سٹیٹ کے مطابق اسے، کیونکہ طلاق نہیں ہوئی، لہٰذا اسے طلاق کنسیڈر نہیں کیا جائے گا۔ اور 99.9% کیسز ایسے ہی ہیں کہ اس کا شوہر جو ہے وہ پہلے سے مسلمان ہے، کوئی ہندو نہیں ہے کہ اس کی ہجرت کرنے کے، اگر اس کا شوہر ہندو ہوتا اور وہ ہجرت کر کے آ جاتی تو اسے طلاق ہو جاتی، لیکن اس کا شوہر مسلمان ہے، وہ اگر ہجرت کر کے آئے گی تو اسے طلاق نہیں ہوئی بھی ہوگی۔ لہٰذا کوئی مرد ہو یا عورت ہو جو ہجرت کر کے آنا چاہ رہے ہیں،
وہ پہلے سے کانٹیکٹ کریں گے، پہلے سے ان کا انٹرویو ہوگا، پہلے سے ان کے ساتھ ایک جیسے اصول ہے، آپ سب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، آپ سب کو پتہ ہے کہ ایک پہلے سے کانٹیکٹ ہوتا ہے، پہلے سے بات چیت ہوتی ہے، پہلے سے انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. جب ہمیں بالکل سمجھ آ جاتی ہے، کلیئر ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ واقعی میں ہجرت کر کے آنا چاہ رہا ہے اللہ اور اس کے رسول کی خاطر، پھر ہجرت کی اجازت ملتی ہے، ادروائز نہیں ملتی. بہت سارے لوگ ہیں جو بار بار کہہ رہے ہیں اور آنا بھی چاہ رہے ہیں لیکن ان کو فی الحال اجازت نہیں دی گئی. واللہ اعلم بالصواب. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین.